بھی انتظامیہ کی جانب سے اس کارواں میدان کو انتظامیہ کے لوگ اسپیشلی پولیس انتظامیہ اور ان کے ساتھ دیگر سرکاری ادارے میڈیا پرسنز امن کمیٹی حافظ کفایت اللہ ظفر سپرا صاحب ذوالفقار علی بھٹو ملک خالد شریف ان کی ٹیم ان کی بہترین کاوش اس کارواں میلاد کو بہترین سے بہترین اور